أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. وادروا عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. اور جو لوگ عیب لگائے اپنے بیویوں کو اور گواہ نہ ہو ان کے پاس سوائے ان کی جان کے تو ایسے شخص کے گواہی کی صورت یہ ہے کہ چار بار گواہی دے اللہ کی قسم کھا کر کہ بے شک وہ سچا ہے، اور پانچویں بار یہ کہے کہ اللہ کی لعنت ہو اس شخص پر اگر وہ جھوٹا ہے، اور عورت سے ٹل جائے گی سزا کہ وہ گواہی دے چار گواہی اللہ کی قسم کھا کر کہ بے شک وہ شخص جھوٹا ہے، اور پانچویں بار یہ کہے کہ اللہ کا غضب آئے اس عورت پر اگر وہ شخص سچا ہے، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل تمہارے شامل حال نہ ہوتا اور اس کے رحمت، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، بڑی حکمتوں والا اور توبہ قبول کرنے والا ہے. والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء، یعنی کوئی شخص اپنے بیوی پر زنا کی تہمت لگائے یا اپنے بچے کے بارے میں کہے کہ میرا بچہ نہیں ہے، یعنی میرے نطفے سے نہیں ہے، تو جو اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگائے اول اس کو چار گواہ طلب کیے جائیں گے، اگر پیش کر دے تو عورت پر حد زنا جاری کر دی جائے گی، اور اگر گواہ نہ لا سکا تو اس کو کہا جائے گا کہ چار مرتبہ قسم کھا کر بیان کرے کہ وہ اپنے دعوے میں سچا ہے، یعنی جو تہمت اپنی بیوی پر لگائی ہے اس میں جھوٹ نہیں بولا، گویا چار گواہوں کی جگہ خود اس کی چار حلفیہ شہادتیں ہوئی، اور آخر میں پانچویں مرتبہ یہ الفاظ کہنے ہوں گے کہ اگر وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہو تو اس پر خدا کی لعنت اور پھٹکار، اگر الفاظ مذکورہ بالا کہنے سے انکار کرے تو اس کو قید کیا جائے گا، اور حاکم اس کو مجبور کرے گا کہ اپنے جھوٹا ہونے کے اقرار کرے تو حد قذف لگے گی جو اوپر گزری، اور یا پانچ مرتبہ وہی الفاظ کہے جو اوپر مذکور ہوئے، اگر کہہ رہے تو پھر عورت سے کہا جائے گا کہ وہ چار مرتبہ قسم کھا کر بیان کرے کہ یہ مرد تہمت لگانے میں جھوٹا ہے، اور پانچویں دفعہ یہ الفاظ کہے کہ اللہ کا غضب آئے اس عورت پر اگر یہ اپنے دعوے میں سچا ہے، تا وقت کہ عورت یہ الفاظ نہ کہے اس کو قید میں رکھیں گے اور مجبور کریں گے، یا صاف طور پر مرد کے دعوے کی تصدیق کرے تب تو حد زنا اس پر جاری ہوگی، اور یا بالفاظ مذکورہ بالا اس کی تکذیب کرے اگر اس نے بھی مرد کی طرح یہ الفاظ کہہ دیے اور لعان سے فراغت ہوئی تو عورت سے صحبت اور دوائی صحبت سب حرام ہو گئے، پھر اگر مرد نے اس کو طلاق دے دی تو فبیہا، ورنہ قاضی ان میں تفریق کر دے، وہ دونوں رضامند نہ ہو یعنی زبان سے کہہ دے کہ میں نے ان میں تفریق کر دی، اور یہ تفریق طلاق بائن کے حکم میں ہوگی. زوجین سے اس طرح الفاظ کہلوانے کو شریعت میں لعان کہتے ہیں، اور لعان صرف قذف ازواج کے ساتھ مخصوص ہے، عام محسنات کے قذف کا وہی حکم ہے جو اوپر کی آیات میں گزر چکا، یعنی اگر یہ حکم لعان مشروع نہ ہوتا تو قذف کے عام قاعدے کے موافق زوج پر حد قذف آتی، اور یا ساری عمر خون کے گھونٹ پیتا، کیونکہ ممکن ہے کہ وہ سچا ہو بخلاف غیر شوہر کے کہ وہ اظہار میں مستر نہیں، اس لیے اس کے قانون میں نمور کی رعایت ضروری نہیں. دوسری طرف
اگر محض خاوند کے قسم کھانے پر زنا کا ثبوت ہو جایا کرتا تو عورت کی سخت مصیبت تھی، حالانکہ ممکن ہے وہ سچی ہو۔ اس طرح اگر عورت کو قسم کھانے پر یقیناً بری سمجھ لیا جاتا تو مرد پر حد غضب واجب ہو جاتی، باوجود یہ کہ اس کے صادق ہونے کا بھی مساوی احتمال موجود ہے۔ بس ایسے طور پر لیان کا مشروع کرنا سب کی رعایت ہے۔ اب تعالیٰ کے فضل و رحمت اور اس کے حکمت کا یہ اثر ہے، کیونکہ فریقین میں سے جو سچا ہو وہ بے محل سزا سے بچ گیا اور جھوٹے کی دنیا میں پردہ پوشی کر کے مہلت دی گئی کہ شاید وہ توبہ کر لے، اور پھر اس کی توبہ کا قبول کر لینا یہ اثر ہے صفت توابیت کا۔ ان آیات میں جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے اس کو مسئلہ لعان کہتے ہیں۔ بڑی اہم بات ہے، لوگ بعض مرتبہ غصے کے اندر آ کر ایسی بےہودہ باتیں کہتے ہیں لیکن اس کی سنگینی اور اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں لگاتے۔ جو مسئلہ بیان کیا گیا اس کا مختصر خلاصہ آپ نے سن لیا۔ حاصل یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگائے اور کہے کہ یہ بدکار ہے، یا یہ کہ بچے کے بارے میں کہے کہ یہ میرے لطفے سے نہیں ہے، میری اولاد نہیں، پتہ نہیں کس کا ہے، جیسے عام طور پر لوگ آج کہتے ہیں، لیکن یہ کہنا اتنا آسان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اپنے بیوی پر بدکاری کی تہمت لگائے اس کو چار گواہ لانا چاہیے، اور وہ گواہ بھی ایسے ویسے نہیں جو سنے سنائے ہو، بلکہ چشمدید گواہ چاہیے، آئی وٹنس، کہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ فلاں کی بیوی فلاں کے ساتھ مشغول تھی۔ اب اس طرح ظاہری بات ہے کہ چار گواہ کہاں ملے، تو اس کے بارے میں فرمایا کہ اگر چار گواہ نہ لا سکا تو اس شخص کو چار مرتبہ قسمیں کھانی پڑے گی اللہ کی، گویا ایک قسم کو ایک گواہ کے قائم مقام ہے۔ چار مرتبہ قسمیں کھا کر کہے گا کہ بے شک میں سچا ہوں اپنے اس دعوے میں کہ میں نے میری بیوی کو بدکاری کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور پانچویں مرتبہ یہ کہے گا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت، اور ایسا نہیں کرتا تو پھر قاضی اس کو قید میں رکھے گا۔ دو شکلیں ہیں، یا تو گواہ لے کر آئے یا پھر قسمیں کھائے، اور اگر قسمیں نہیں کھاتا تو معلوم ہوا کہ جھوٹا ہے، لہذا جھوٹا الزام لگانے کی وجہ سے پھر اس پر حد قذف یعنی 80 کوڑے سزا دی جائے گی۔ اب یہ تو ہو گیا مرد کا قصہ، اب عورت کے اوپر جب سزا آئے گی تو اس کی شکل کیا ہوگی، اس کو اگلی آیت نمبر 8 میں بیان کیا کہ عورت بھی چار مرتبہ اللہ کی گواہی دے گی، اللہ کی قسم کھا کھا کر شہادت دے گی، انہو لمن الکاذبین، کہ میرا شوہر جھوٹا ہے، اس نے خامخواہ اس پر الزام لگایا۔ چار مرتبہ اس طرح اللہ کی قسم کھا کر کہے گی کہ وہ جھوٹا ہے، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میرا شوہر جھوٹا ہے، چار مرتبہ، اور پانچویں مرتبہ یہ کہے گی کہ اگر میرا شوہر سچا ہے تو یقیناً پھر مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہوگا۔ ظاہری بات ہے کہ یہ کہنا آسان نہیں ہے، خود اپنے بارے میں اگر ایمان زندہ ہے، دل میں تھوڑی سی رمق موجود ہے تو ایسے الفاظ کون کہے گا۔ پھر دیکھیے، مرد کے لیے لعنت کا لفظ استعمال کیا گیا اور عورت کے لیے غضب کا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ مرد اللہ کی لعنت سے زیادہ ڈرتا ہے، کیونکہ لعنت کا مطلب اللہ کی رحمت سے دور کرنا، اور اللہ جس کو اپنے رحمت سے دور فرماوے اس کا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا۔ اور عورت کے بارے میں فرمایا کہ وہ اللہ کے غضب سے ڈرتی ہے، اس لیے وہ یوں کہے گی کہ اگر واقعی میرا شوہر سچا ہے تو پھر مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہوگا۔ اور جب اس طرح عورت اقرار کرتی ہے تب تو فبیحہ، اور وہ اس طرح قسمیں کھانے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر قاضی اس کو قید میں رکھے گا تاکہ وہ قسم کھا کر اپنے براز ظاہر نہ کرے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا نظام دیکھیے، جب ایسا معاملہ ہوگا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مسئلے کے مطابق، پھر یا تو شوہر اپنی بیوی کو طلاق دے کر علیحدہ کرے گا، یا قاضی پھر ان میں تفریق کرے گا، یعنی قاضی یوں کہے کہ جب تم نے اپنے بیوی پر الزام لگایا، تم نے قسمیں کھائی اور عورت نے بھی قسمیں کھا کر اپنے براز ظاہر کر دی، تو اب میں تم دونوں میں تفریق کرتا ہوں، یعنی میاں بیوی الگ ہو جائیں گے اور طلاق بائن پڑ جائے گی۔
فقہ کی کتابوں میں مسئلہ تفصیل سے موجود ہے. احناف کے نزدیک زبان سے طلاق کا اقرار کرنا یا قاضی کی تفریق ضروری ہے, اور شوافے کے نزدیک تفریق کی ضرورت نہیں ہے. جب قسمیں کھائے تو خود بخود ان کا نکاح ٹوٹ جائے گا, اور یہ اللہ تعالیٰ کا امت پر احسان ہی ہے. وہ احسان کس معنی کر کے کہ ذرا سوچیے, کوئی شوہر اپنے بیوی کو اس طرح گندی حرکت کرتے ہوئے دیکھے لیکن اس کے پاس گواہ نہیں ہے اور اللہ کا یہ قانون نہ ہوتا تو زندگی بھر وہ خون کے گھونٹ پی کر اپنی زندگی گزارتا, اور بھلا وہ شخص اس بیوی کے ساتھ کیسے نباہ کر سکتا ہے جس کے بعد اخلاقی کا وہ خود چشمدید گواہ ہو. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگلی آیت میں کہ اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کے رحمت شامل حال نہ ہوتی تو پھر اس طرح کے معاملات کو اللہ فیصل نہ فرماتے. یاد رکھو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے اور حکمت والے ہیں. ان آیات سے یہ نتیجہ نکلا کہ عام طور پر جو لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر کہہ دیتے ہیں یہ میری اولاد نہیں ہے یا تو بدکار ہے, تو یہ کہنا آسان نہیں ہے. دنیا میں تو کوئی پوچھے نہ پوچھے, اللہ تعالیٰ کے پاس جب اس کا ثبوت مانگا جائے گا تو پھر حقیقت کھل جائے گی. یہ معمولی بات نہیں ہے, یا تو پھر گواہ پیش کرنے ہوں گے یا پھر ننگی پیٹ میں 80 کوڑے پڑیں گے جب حقیقت کھل جائے گی. اللہ تبارک تعالیٰ زبان کے گناہوں سے ہم تمام کی حفاظت فرماوے, اور معاشرے کی اصلاح و اس کے عفت و پاک دامنے کے جو اصول و آداب یہاں پر سکھلائے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ معاشرے کو اس کے فہم اور سمجھ کے توفیق نصیب فرماوے. سبحان اللہ و بحمدی, سبحانک اللہم و بحمدی, ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.